کچھ پیرنٹس کا ایک اختلاف ہے اور کنفیوژن بھی ہو سکتا ہے کہ کیا کیلا میوکس بناتا ہے یا بلغم بناتا ہے یا الرجیز کراتا ہے. تو الرجیز کو تھوڑا سا سمجھنا ضروری ہے. الرجیز کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر ایک میوکس لیئر بنائی ہوئی ہے جس کے اندر بہت ساری پروٹیکشنز ہیں جو بہت ساری ڈائٹ سے اوائڈڈ رہتی ہے. اور جو میوکس لیئر ہے وہ باڈی کو سیف فرام بیکٹیریا رکھتی ہے. اور اس میں واٹر لیئر جو باڈی کے اندر ہوتی ہے اس کے اندر کئی دفعہ ہماری بہت ساری چیزیں امیون پروٹیکٹڈ ہوتی ہیں. کیلا جو ہم سمجھتے ہیں جب تک کوئی چیز الرجی نہ کرے وہ الرجی نہیں کرتی، کیونکہ کیلے کے اندر جو امیونٹی پروٹیکٹڈ چیزیں ہیں اس میں وائٹامن سی، B6، فائبر اور نیچرل شوگر ہے جو آپ کے سیف نیوٹرینٹ کی طرح بچے کے اندر ہوتی ہیں. بچے کے اندر جب یہ سافٹ سٹرکچر آف کیلا جاتا ہے تو ایزیلی ڈائجسٹیبل ہوتا ہے. اس کا چیسٹ سے یا کسی بھی میوکس سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. یہ آج ہم کنفیوژن سائنٹیفک ریسرچ دکھا کے آپ کو کلیئر کریں گے. جو کہ لنگس کو کس کس طرح آپ کو پروٹیکٹ رہتا ہے اس کی چھوٹی سی کلپ بھی آپ کو نظر آئے گی. کیلا کبھی کھانسی نہیں کرا سکتا، کیلا کبھی ریگرجیٹیٹ نہیں کرا سکتا، بیکاز کوئی بھی اس میں لنک آف لنگس نہیں ہے جس میں ریسپائرٹری ٹریک کا انفیکشن یا الرجیز یا دمہ ہو. اگر کسی بچے کو کسی بھی دوسری چیزوں سے الرجیز ہیں یا کسی بھی ایسی چیزوں سے الرجیز ہیں جس سے آپ کو لگتا ہے کہ ڈاکٹر سے رجوع کیا جائے، ڈاکٹر ابراہیم یوسف الرجی استھما کے اسپیشلسٹ موجود ہیں. طاہر میڈیکل سینٹر کہتا ہے